رمضان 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 ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے مرحبا صد مرحبا پھر آمد رمضان ہے کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے کھل اٹھے مرجھائے دل تازہ ہوا ایمان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا یا خدا ہم معصیوں پر یہ بڑا احسان ہے یا خدا ہم معصیوں پر یہ بڑا احسان ہے یا خدا ہم آسیوں پر یہ بڑا احسان ہے زندگی میں پھر عطا ہم کو کیا رمضان ہے زندگی میں پھر عطا ہم کو کیا رمضان ہے زندگی میں پھر عطا ہم کو کیا رمضان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو آ گیا رمضان عبادت پر کمر اب باندھ لو فیصلے لو جلد یہ دن تیس کا مہمان ہے فیصلے لو جلد یہ دن تیس کا مہمان ہے فیصلے لو جلد یہ دن تیس کا مہمان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا روز دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا روز دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا روز دارو جھوم جاؤ کیونکہ دیدار خدا خلد میں ہوگا تمہیں یہ وعدہ رحمان ہے خلد میں ہوگا تمہیں یہ وعدہ رحمان ہے خلد میں ہوگا تمہیں یہ وعدہ رحمان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا دو جہاں کی نعمتیں ملتی ہے روزہ دار کو تو جہاں کی نعمتیں ملتی ہے روزہ دار کو تو جہاں کی نعمتیں ملتی ہے روزہ دار کو جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے جو نہیں رکھتا ہے روزہ وہ بڑا نادان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام میں خوشی لایا ماہ رمضان آیا یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا یا الہی تو مدینے میں
کبھی رمضان دکھا یا الہی تو مدینے میں کبھی رمضان دکھا مدتوں سے دل میں یہ اقدار کے ارمان ہے مدتوں سے دل میں یہ اقدار کے ارمان ہے مدتوں سے دل میں یہ اقدار کے ارمان ہے ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا ماہ رمضان آیا پیام خوشی لایا ماہ رمضان آیا رمضان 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 رمضان